السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم، الحمدللہ ابھی اس وقت ہم جاگیردار کمپلیکس شاپ نمبر ایک تہذیب حجاب ان عبایا، جو ابھی جس کا افتتاح عمل میں آیا ہے قرآن مقدس کی تلاوت سے، فاتحہ خانی سے، الحمدللہ محمد معراج نوری نے اس دکان کی شروعات کرنے کے لیے ایک پہل قدم کیا ہے. اور یہاں پر آپ کو بہت ساری چیزیں حجاب کے، بہت ساری ورائٹیز، جیسے برقعے، نوز پیس، اسکارف اور ٹاپ، لیگنس وغیرہ، ایسی بہت ساری چیزیں جو ہے انشاءاللہ یہاں پر دستیاب ہیں اور کافی اچھے آفرز کے اندر دستیاب ہیں. تو میں اپنے ناظرین سے گزارش کروں گا کہ آپ جب بھی نور باغ کی طرف نکلیں، یہاں پر ضرور از ضرور شاپ نمبر ایک پر جو حجاب تہذیب حجاب ان عبایا شاپ جو ہے، اس پر آپ ضرور از ضرور وزٹ کریں. انشاءاللہ العظیم ابھی اس میں آفرز بھی چل رہے ہیں، آپ اس کا فائدہ ضرور از ضرور اٹھا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائیں. الحمدللہ ابھی تہذیب حجاب ان عبایا کا افتتاح عمل میں آیا ہے. اس موقع پر میں جناب محمد معراج نوری صاحب اور ان کے بڑے بھائی محمد ہارون صاحب کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے. اور میں خاص کر شہریان گلبرگہ کے عوام سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ آپ جانتے ہیں کہ نور باغ ایک برقعوں کے لیے بہت ہی جانی مانی یہاں پر بزنس کے طور پر جانا جاتا ہے. تو آج الحمدللہ یہاں پر تہذیب حجاب اور عبایا کے نام سے یہاں برقع اور جو اسکارف ہیں، دوپٹے ہیں اور دیگر جو تمام ضروریات چیزیں ہیں خواتین کی، وہ یہاں پر انشاءاللہ آپ کو دستیاب ہوں گے. میں خواہش کرتا ہوں کہ آپ ایک مرتبہ ضرور اس شاپ پر آپ اپنا وزٹ کریں.